बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के बबरकत नाम से जो दिलों के भेद खूब जानता है। मैं हूं आतिफ आरिफ और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे तोशाखाना पे भी वही वारदात, वही तरीक़ाकार, वही हिसाब किताब, और मकसद सिर्फ चूँकि लाडले की फरमाइश थी कि इमरान खान को और बुशरा बीबी को भी, क्योंकि मेरी बेटी को भी सज़ा दी गई थी इसलिए बुशरा बीबी को भी सज़ा दी जाए। सबसे पहले तो बात करते हैं जो कमरा अदालत में हुआ और कैसे इमरान खान को सज़ा सुनाई गई। तोशाखाना रेफरेंस इमरान खान और बुशरा बीबी को 14 साल कैद बमशक्कत की सज़ा सुना दी गई है और 10 बरस के लिए नाअहल कर दिया गया है। एहतसाब अदालत ने दोनों मुलजमान पर 78 करोड़ 70 रुपये जुर्माना भी आयद किया है। अदालत ने इमरान खान से पूछा कि आपका 342 का बयान कहाँ है, तो इमरान खान ने जवाब दिया, मेरा बयान मेरे कमरे में है, मुझे तो यहाँ हाज़िरी के लिए बुलाया गया था। अदालत ने कहा आप फौरी तौर पर अपना बयान जमा करवाएं और अदालत का वक्त न ज़ाया करें। तो जिस पर इमरान खान ने कहा आपको जल्दी क्या है, कल भी जल्दी में फ़ैसला सुनाया गया और आज भी वही काम किया जा रहा है। इमरान खान ये कहते हुए अदालत से जो है वो बाहर चले गए। तो अदालत ने इमरान खान और बुशरा बीबी को की गैर हाज़िरी पर ही सज़ा सुना दी। ये देखें अब कैसा मामला है कि फ़ैसला किया गया था। ये तो रात से ही जो कल सज़ा सुनाई गई उस वक्त की खबरें आनी शुरू हो गई थी कि दोनों केसेस में इमरान खान को फ़ैसला सुनाना है। लाडले की फरमाइश है क्योंकि ग्राउंड में उसकी सूरत हाल कुछ नहीं है, जूते पड़ रहे हैं इनके लोगों को, लेकिन उसके बावजूद चूँकि लाडले ने कह दिया है चाहे मुल्क जाए बाढ़ में, अवाम जाए बाढ़ में, 24 करोड़ जो एक बंदे के साथ खड़ी है, लेकिन हमने लाडले की बात माननी है। पता नहीं कौन सी वीडियो उसने बना ली है इन लोगों की कि अब इनको समझ नहीं आ रही कि इस मुल्क को बचाएं या लाडले को बचाएं, लेकिन ये मुल्क को दांव पर लगा कर बैठे हैं और लाडले को बचाने की पूरी कोशिश की जा रही है। लेकिन ये भी बात आप याद रखें, 8 फरवरी वाले दिन लाडला तारीख के कूड़ेदान में जाएगा और उसकी बेटी जिस तरह की धमकियां लगा रही है, जिस तरह की इंतकाम की सियासत कर रही है, अब दोबारा ये कोई कहने वाला नहीं रहेगा। जब हालात बदलेंगे, जब अवाम के हाथ में जब हुकूमत आएगी, अवाम की मुंतखब करदा हुकूमत आएगी, तो फिर अगर कोई कहेगा ना ये कौम की बेटी है, तो फिर जो जूते कौम मारेगी ना उसको भी फिर अब याद रहेगा सारी ज़िंदगी कि ये हमारे साथ हुआ क्या है, क्योंकि कौम जूते मार रही है। जैसे ही ये निकलते हैं लोगों से वोट मांगने तो कौम जूते दिखाती है, कौम चोर चोर के नारे लगाती है इनकी इन्हीं हरकतों की वजह से। क्योंकि ये लोग हैं कि जब भी इनको मौका मिला है इन्होंने मुखालफिन को कुचला है, इन्होंने जब भी किया है इसी तरह किया है। और हमारा मसला ये है कि हमारे मुल्क में जो भी कौमी हीरो आया है उसके साथ यही किया गया है। आप जुल्फ़िकार अली भुट्टो की मिसाल ले लें, जिसने इस मुल्क के लिए कुछ करने का सोचा, उसको अदालती तरीके से अदालतों को मैनेज करके तो उनको सजाएं सुनाई गई, इसी तरह उनको तंग किया गया। इसी तरह इससे पहले भी आप देख लें क्या किया गया, फातिमा जिन्ना के साथ क्या किया गया और बाकी लोगों के साथ क्या किया गया। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को शहीद किया गया, ये सारा कुछ, लियाकत अली खान को शहीद किया गया, ये सारा कुछ हमारे सामने है। जो भी इस मुल्क के लिए खड़ा हुआ उसको जो है वो निशाने इबरत बनाने की कोशिश की गई, लेकिन इस मरतबा मिस कैलकुलेशन हो गई है। इस मरतबा अवाम जो है ये सारी चीज़ें भांप चुके हैं कि इसी तरह के जो लाडले हैं, क्योंकि ये जाओ की पैदावार है, इसको क्या पता हो कि ये जमहूरियत होती क्या है, क्योंकि ये हमेशा डील करके आया और डील करके भागा। इसीलिए ये सब कुछ आपने कल देखा होगा कि किस तरह जारहाना अंदाज से इमरान खान के खिलाफ ये इन्होंने अपना जो बुग़्ज़ है वो निकाला। मरियम साहिबा ने क्या कहा, दहशत गर्दों की तरह इसके साथ सलूक होना चाहिए। तो मरियम बीबी, बारी आपकी भी आनी है, बारी आपकी लगनी ज़रूर है, ये मैं आपको बता दूं। और आवाम ने 8 फरवरी वाले दिन आपकी बारी लगानी है अपने वोट की ताकत के ज़रिए। और दूसरी मैं आपको बात बताऊं, इमरान खान को सज़ा कानूनी मामला है अमरीकी महकमा खारजा, यानी कि अमरीका ये सब कुछ करवाने में जिसका किरदार, और कहते हैं इस पर तबसरा नहीं कर सकते, और दुनिया के हर मुल्क में ये टांग अड़ाते हैं, ये और ये बरतानिया, ये बाकायदा टांगे अड़ाते हैं, उनके अंदरूनी मामला में मुदाखलत करते हैं, क्योंकि अब इनको पता है कि इनका पट्ठा डोनाल्ड लू वो उस गिरफ्त में आता है। और ये तहरीक इंसाफ को चाहिए कि डोनाल्ड लू के खिलाफ अमेरिका में जाकर मुकदमा करे
اور ان کا جو باقی ہے، کیونکہ اب تو عالمی میڈیا بھی یہ سائفر والا معاملہ بھی جو ہے وہ سامنے نکال رہا ہے اور جو رجیم چینج ہے اس پر بات کر رہا ہے۔ یہ امریکہ نے جب بھی کسی ملک میں کیا یہی ہوا کہ اس کے جس کے خلاف رجیم چینج ہوئی یا وہ جیل میں یا اس کو جیل میں ہی مار دیا گیا یا اس کو سزا سنا دی گئی اور اس کو کوشش کی گئی کہ نشان عبرت بنا دیا جائے۔ یہ جتنے بھی ممالک میں امریکہ نے کیا اس طرح کی حرکتیں کی، اس لیے یہ دو غلیظ ملک جو ہیں جن کی حکومتیں ہیں یہ ہمیشہ اسی طرح کرتی ہیں ایسے ممالک میں۔ ان کی کوئی تاریخ ڈھکی چھپی نہیں ہے کسی سے، یہ سب کو معلوم ہے۔ اس لیے کہ اس مرتبہ ایک مرد مجاہد اعصاب اس کے مضبوط تھے، اس نے قوم کی خاطر قربانی دی اور عمران خان نے اپنا سب کچھ اس قوم کی خاطر داؤ پر لگا دیا۔ اب یہ قوم کا معاملہ ہے کہ قوم 8 فروری کو کیا کرتی ہے۔ قوم کو چاہیے 100% ٹرن آؤٹ لے کر آئے اور ان کو جو ووٹ کے سونامی میں بہا کر لے جائے۔ اس کے علاوہ پرامن طریقے کا کوئی حل نہیں ہے، کیونکہ ووٹ آپ کی سب سے بڑی طاقت ہے۔ اور اب آپ دیکھیں نا آہستہ آہستہ ساری خبریں آنا شروع ہوگی باہر۔ اب یہ عمران خان کو دور دراز جیل میں بھیجنا چاہتے ہیں۔ اڈیالہ جیل پر دہشت گردی کا خدشہ ہے، لہذا حملے کی دھمکی جو ہے وہ کال پر موصول ہوئی ہے، یہ جیل انتظامیہ کا کہنا ہے۔ اور یہ اب کوشش کریں گے عمران خان کو اڈیالہ جیل سے منتقل کریں، کسی دور دراز جیل میں پھینکیں تاکہ عمران خان کا جو لوگوں کے ساتھ ملاقات کا معاملہ ہے وہ بھی مشکل میں پڑ جائے، اور یہ انہوں نے کرنا ہے۔ لیکن عمران خان نے ایک بات کہی تھی کہ دشمن بھی، جو کل انہوں نے بات کی تھی کہ دشمن بھی اللہ تعالیٰ کسی کو نسلی دے، ان طرح کے بے شرم نہ دے دشمن، کہ جو لوگوں کو جن کا تعلق واسطہ کوئی نہیں ہے ان چیزوں سے، اس میں بشرا بی بی کو بھی گھسیٹ لیا گیا۔ اب آپ یہ بات بھی دیکھیں کہ سب کو معلوم ہے گاڑیاں جو ہیں وہ توشہ خانہ سے لینا جرم ہے، وہ تو قانون میں نہیں ہے، لیکن جنہوں نے جرم کیا اس پر بات ہی نہیں ہو رہی۔ یہ ایسا ہمارا ملک ہے، یہ ایسا نظام انصاف ہے، ایسا غلیظ نظام انصاف بن چکا ہے، یقین کریں کہ کوئی جو کسے کہتے ہیں نا غریب آدمی، یا جسے کہہ لیں آپ کہ کمزور آدمی، وہ جب جاتا ہے نظام انصاف میں تو بیچارہ ذلیل ہو کر رہ جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے ہمارے نظام انصاف کی خرابی کی۔ اور ایسے ہی ٹاؤٹس جو آ کر بیٹھ جاتے ہیں، جن کو باقاعدہ طور پر سیاسی طور پر بھرتی کیا جاتا ہے اور لا کر دکھایا جاتا ہے کہ جناب یہ ہم نے سیاسی بھرتیاں کی ہیں، اسی سیاسی بھرتیوں کی وجہ سے آج نظام انصاف کا بیڑا غرق ہے۔ آج آپ دیکھ لیں کہ آپ کے ریلوے کا بیڑا غرق ہے، صرف سیاسی بھرتیاں، پی آئی اے بیڑا غرق سیاسی بھرتیاں، اسٹیل مل جو ایشیا کی نمبر 1 تھی اس کا بیڑا غرق سیاسی بھرتیاں۔ یہ وہ لوگ ہیں پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے، یہ زرداری مافیا اور شریف مافیا، انہوں نے ہر جگہ پر ہر ادارے میں سیاسی بھرتیاں کر کے اپنے ٹاؤٹ بھرتی کر کے اس ملک کے اداروں کا ستیہ ناش کر دیا، اس ملک کا بیڑا غرق کر کے رکھ دیا۔ اور آج ہمیں اڈیالہ جیل کے حوالے سے بھی تھریٹس مل رہے ہیں کہ جبکہ ہمارا ملک جو ہے وہ بہترین ملک ہے جس کے پاس بہترین سیکورٹی فورسز ہے، چونکہ انہوں نے سب کی توجہ جو ہے وہ سیاسی انجینئرنگ پر لگا دی ہے اور ہماری توجہ ہے ہی نہیں اس چیز پر، اس لیے یہ سب کچھ نظر آ رہا ہے۔ لیکن یاد رکھیں یہ سزائیں تو انہوں نے سنا دی ہیں، لیکن یہ سزائیں آپ کو 1 ماہ 1.5 ماہ کے اندر اندر اڑتی ہوئی نظر آئیں گی، یہ قانونی ماہرین کہہ رہے ہیں۔ اور یہ تمام قانونی ماہرین کی متفقہ رائے ہے کہ جس طریقے سے انہوں نے عجلت میں جلد بازی میں یہ سارے کام کیے ہیں، اس پر کچھ نہیں ہو سکتا، بڑی عدالتوں میں یہ کیس اٹھ جائے گا۔ لیکن چونکہ لاڈلے کی فرمائش تھی، لاڈلے کا کہنا تھا، یہ وہ جج صاحب ہے جنہوں نے چھٹی کی درخواست دی تھی کہ جناب میری طبیعت ناساز ہے، مجھے ریٹائرمنٹ تک چھٹی دی جائے، لیکن کان پر جسے کہتے ہیں کان پکڑ کر لا کر ان سے یہ فیصلہ کروایا گیا۔ یہ رات سے ہی خبریں آ گئی تھی کہ اگلے کیس میں بھی فیصلہ آنا ہے، اور ایک اب ان کا وار رہ گیا ہے، وہ وہی ہے 190 ملین پاؤنڈ والا، اس پر بھی یہ کوشش کریں گے کہ وہ ہو سکتا ہے سزا سنا دیں الیکشن سے پہلے۔ لیکن یہ 2 سزائیں انہوں نے سنانی تھی، یہ سنا دی ہے، لیکن یہ اب تاریخ کے کوڑے دان میں چلے گئے۔ اور پاکستان کا جو وقار ہے وہ انتہائی مجروح ہوا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان پر تمام عالمی میڈیا جو ہے وہ تنقید کر رہا ہے کہ یہ کس طرح کا ان کا نظام انصاف ہے۔ تو اس پر سوچنا ہوگا، اس پر غور کرنا ہوگا، اور عوام کو اب 8 فروری والے دن 100% ٹرن آؤٹ کرنا ہوگا اگر عوام نے اپنا ان مافیات سے جان چھڑانی ہے، ورنہ پھر وہی مافیا، جنگیر مافیا، علیم مافیا،
نواشی مافیا، زرداری مافیا، یہ آپ کے اوپر سوار ہوں گے اور آپ ہمیشہ کے لیے ان کے غلام بن کر رہیں گے اور ان کی آنے والی نسلوں کا بھی غلام بن کر رہیں گے۔ اب تک کے لیے ناظرین اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔